अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद रेहान नदीम अल-हनफी। आज का मौजू इस्लाम में पर्दे का हुक्म। ज़ाहिर सी बात है, जो मुसलमान औरतें हैं, माएँ और बहनें हैं, उनके लिए शरीयत इस्लामिया ने पर्दे का हुक्म सातिर फरमाया। आप ये समझें कि पर्दे की अहमियत क्या है। सबसे पहले इस चीज़ को समझने के लिए हमें आज से 1450 साल पहले अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने मुबारक में जाना होगा कि नबी अलैहिस्सलाम मौजूद हैं, सहाबाए किराम जैसी मुक़द्दस हस्तियाँ मौजूद हैं, उनकी मौजूदगी में सहाबियात मौजूद हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियाँ मौजूद हैं, आप अलैहिस्सलाम की बेटियाँ मौजूद हैं। जाहिर सी बात है, नबी अलैहिस्सलाम की बेटियों और बीवियों से ज़्यादा कोई भी ना मुक़द्दस और पाकीज़ा ज़ात हो सकती है, ना होंगी। नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने की जो औरतें हैं, सहाबियात हैं, जिन्होंने नबी अलैहिस्सलाम को बहालत इस्लाम में देखा और इस्लाम में ही उनकी वफ़ात हुई, जो सहाबियात थी, उनसे ज़्यादा पाकीज़ा ना कोई हो सकता है, ना होंगी। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में क्या इरशाद फरमाया? अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, या अय्युहन नबिय्यु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुल लि अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मोमिनीन, क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपनी बीवियों, अपनी बेटियों और ईमान वाली औरतों से इरशाद फरमा दीजिए। क्या इरशाद हुआ? युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन्ना, कि वो अपनी ओढ़नियों को, अपनी चादरों को अपने ऊपर ले लिया करें, यानी अपने सीनों को और अपने सरों को ढाक लिया करें। आप ये देखें कि हुक्म किसको हो रहा है? हुक्म उन पाकीज़ा और मुक़द्दस और बरगुज़ीदा औरतों को हो रहा है जिनके बारे में ज़माना मिसाल देता है, जिनके बारे में हमें एक सबक मिलती है कि ये जो औरतें हैं, इनसे किसी गुनाह का कोई तसव्वुर भी नहीं हो सकता, बिलखुसूस पर्दे के मामले में, शर्म व हया के मामले में, इफ़्फ़त व पाकदामनी के मामले में। लेकिन उसके बावजूद आज हमारे यहाँ जो मुआशरा है, और अफसोस का मामला ये है कि हमारे यहाँ जो औरतें हैं वो बिलखुसूस पर्दे का एहतमाम नहीं करती हैं। वो अपने आप को मुसलमान भी कह रही हैं और उन्हें पर्दे से एक किस्म का, आप यूँ कह लें कि चिढ़ है। अब पर्दे के मामले में मिजाज ये बनता चला जा रहा है कि ये बाकायदा एक ट्रेंड चलाया जा रहा है, चाहे सोशल मीडिया के ज़रिए से हो, चाहे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए से हो, प्रिंट मीडिया के ज़रिए से हो, मुल्की मीडिया के ज़रिए से हो, उनके ज़रिए से जो है ये बाकायदा एक ट्रेंड चलाया जा रहा है कि इस्लाम ने पर्दे का हुक्म दिया और ये पर्दा जो है तमाम तर तरक्यात से रोकने का नाम है। पर्दा औरत को घर में कैद कर देने का नाम है और इसी तरीके से जो है ये बातें बाकायदा फैलाई जा रही है। सबसे पहले आप इस बात को समझें कि पर्दा तरक्यात से रोकने का, औरतों को कैद करने का या औरतों को घर में बंद करके रखने का नाम नहीं है। पर्दा एक ज़रूरत है, एक शरई फरीज़ा है औरत की इज्जत, इफ़्फ़त और पाक दामनी को बचाए रखने के लिए। क्योंकि उसूलन और अकली एतबार से भी, लॉजिकली एतबार से भी ये बात जहन में आती है कि जो चीज़ बहुत ज़्यादा कीमती होती है उसको लोग या तो ढक कर रखते हैं, या छुपा कर रखते हैं, लॉकअप में बंद करके रखते हैं। इस्लाम ने औरतों को पर्दे का हुक्म दिया इस वजह से कि हमारे यहाँ औरतें बहुत मुक़द्दस और पाकीज़ा मानी जाती हैं। इस माना करके औरतों को पर्दे का हुक्म इरशाद फरमाया। हमारे यहाँ अलमिया ये है कि औरतें जो हैं वो जो घरों में रहती हैं, जो हमारी माएँ और बहनें हैं, चाहे वो शादीशुदा हो, गैर शादीशुदा हो, घरों में रहती है, वो इंतहाई गंदी संदी जैसी तैसी हालतों में रहती हैं। हत्ता कि जब उनके शौहर बाहर से आते हैं तो वो भी जो है उनको देखना जो है एक तरीके से गवारा नहीं करते। और जब यही औरतें जब बाहर में कहीं शादी वगैरह में और दीगर तकरीबात में जाती है तो वो इतना बंद सवर कर जाती हैं कि जो नहीं भी देखने वाला है वो भी उनको देखता है। ये हमारे यहाँ सबसे बड़ा अलमिया है। आप ये देखें कि जिस औरत को ये हुक्म हुआ कि आप अपनी जितनी भी ज़ेबाइश है, आराइश है, जिस किस्म का मेकअप है, बनावटें हैं और जो कुछ भी है वो सब आपके शौहर के लिए। लेकिन हमारे यहाँ मामला ये हो रहा है कि ये जो औरतें हैं ये सारी की सारी मेकअप्स और जितनी भी आराइशी बनावटें ये बाहर के मर्दों के लिए कर रही हैं और घरों में जो है इनके मर्दों के सामने ये जैसे तैसे मैली कुचैली रहती। हम ये नहीं कह रहे कि सारी की सारी औरतें ऐसी हैं, या इसी तरीके से हमारा मकसद किसी पर तनकीद करना, किसी को नीचा दिखाना, अल्लाह ना करे कभी हमारा ऐसा मकसद हो। लेकिन ये मैं एक हकीकत बयान कर रहा हूँ। तो अब मामलात ये है कि इन चीज़ों की बुनियाद पर बेहयाई आम हो रही है, लूट, कत्ल गारतगिरी और इसी तरीके से बहुत सारी बेहयाइयाँ और बदनामियाँ आम हो रही। इसकी बुनियादी वजह बेपर्दगी है। आप उन इलाकों में देख लें खुसूसन जहाँ पर बाकायदा पर्दों का एहतमाम किया गया है, तो उन इलाकों में जो है बाकायदा तौर पर
عورتوں کے معاملے میں جرائم اور کرائم بہت زیادہ کم ہے، اور ریٹ یہ تو بالکل ہے نہیں، یا پھر 1% 2% ایسے معاملات ہیں، اور اگر کوئی مجرم پکڑا جاتا ہے تو اس کو ایسی عبرتناک سزائیں دی جاتی ہیں کہ الامان والحفیظ، کہ پھر کسی کی ہمت نہیں ہوتی کہ وہ کسی بہن بیٹی کے اوپر یا کسی عورت کے اوپر یا کسی پاکیزہ عزت دار خاتون کے اوپر کسی قسم کا کوئی حملہ کرے یا اس کی عزت و آبرو کو جو ہے پامال کرنے کی کوشش کرے۔ اس طریقے سے کوئی بھی باتیں نہیں ہوتی۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے بھائی کہ جو چیزیں ہمارے ساتھ لگی ہوئی ہیں ہم اس کو الٹا سمجھ رہے ہیں، اور خاص کر کے یہ جو میڈیا ہے، اس میڈیا نے جو ہے بہت زیادہ تباہی مچائی ہوئی ہے۔ میڈیا کی وجہ سے بہت سارے معاملات خراب ہو رہے ہیں، لہٰذا ہمیں اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ ان چیزوں پہ ہم حتی الامکان دھیان دیں، اور اس چیز کو ہمیں سوچنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آج کے زمانے میں یورپ جہاں پر یہ باتیں باقاعدہ ہو رہی تھی کہ ہم عورتوں کو آزادی دینا چاہتے ہیں، ہم عورتوں کو جو ہے مردوں کے برابر میں لا کر کھڑا کرنا چاہتے ہیں، یا وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم عورتوں سے کسی بھی طرح سے کوئی کام لے لیں، تو ان کے مزاج میں یہ بات آیا کرتی تھی، تو انہوں نے اس طریقے کی باتیں چلائی، اس طریقے کا ٹرینڈ چلایا۔ آج وہاں عورتوں کی حالت یہ ہے کہ 80% عورتیں جو ہیں وہ بے گھر ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کا شوہر کون ہے، ان کا باپ کون ہے، ان کے جو ہے بیٹے کون ہیں۔ فیملی کا نظام پورا درہم برہم ہو چکا ہے، اور جو لوگ باقاعدہ عورتوں کی آزادی کی اور مساوات کی، برابری کی بات کرتے تھے اور ایکوالٹی کی بات کرتے تھے، آج ان کے حالات یہ ہیں، اور آج بھی یہی معاملہ ہے کہ جو بھی مرد اس قسم کی باتیں کر رہا ہے کہ ہم جو ہے عورتوں کو آزادی دینا چاہتے ہیں، وہ در حقیقت عورتوں تک پہنچنے کی آزادی چاہتے ہیں، اور ان کی راہ میں سب سے بڑی جو رکاوٹ ہے وہ اسلام ہے، شریعت اسلامیہ ہے، مسلمان ہے، مسلمان عورت کا پردہ ہے اور اس کی عزت و آبرو ہے۔ ان چیزوں کو جب تک وہ پامال نہیں کرے گا تب تک وہ اس چیز جو ایک پردہ، جو ایک پاکیزہ حکم ہے، وہاں تک وہ نہیں پہنچ سکتا۔ لہٰذا میری گزارش تمام مسلمان ماؤں اور بہنوں سے انتہائی اہم ترین گزارش، انتہائی شفقت کے ساتھ میری گزارش ہے کہ اس چیز کو آپ دلوں پر لیں۔ آپ کی جو بھی آرائش و زیبائش ہے، جس قسم کا میک اپ ہے، وہ آپ اپنے شوہروں کے سامنے کریں، اور باہروں میں ان اسٹائل بازیوں کو ظاہر کرتی نہ پھریں۔ اللہ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمان والی عورتوں سے بھی یہ ارشاد فرما دیں کہ اپنی نظروں کو نیچے رکھا کریں، وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کیا کریں، وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ، اور اپنی جو ظاہری زینت ہے، اپنا جو اسٹائل ہے، اپنا جو میک اپ ہے، وہ کسی بھی مرد کے سامنے ظاہر کسی بھی اعتبار سے نہ کریں۔ تو آپ یہ دیکھ لیں، یہ بظاہر اس زمانے کی عورتوں سے جو ہے مخاطب ہے، لیکن در حقیقت چونکہ اسلام کے احکامات وہ 1450 سالہ پرانا نہیں ہے، بلکہ یہ قیامت تک آنے والے مسلمان مردوں اور عورتوں کے لیے برابر ہیں۔ لہٰذا ہمیں اس چیز میں زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے، اور پردے کے ماحول کو، اچھا پردے کے اوپر ایک بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ بہت ساری عورتیں یہ بہانہ کرتی ہیں کہ دیکھو پردے والیاں ایسے کر رہی ہیں، برقع پہن کر ایسے کر رہی ہیں، ہمیں اس سے مطلب نہیں ہونا چاہیے۔ پھر تو کل کو جا کر کوئی مرد بھی کھڑا ہو جائے گا اور وہ یہ بات کہنے لگے گا کہ دیکھو داڑھی والے نے ایسے کیے، نمازی نے ایسے کیے، لہٰذا میں نماز نہیں پڑھتا۔ تو یہ بات کہنا کہ پردے والی ایسا کری اس وجہ سے ہم پردہ نہیں کرتے، یہ کہیں عقل میں آنے والی بات نہیں ہے۔ بہت سارے داڑھی والے مرد بھی جو ہیں جو داڑھی رکھتے ہیں اور پھر جو ہے بہت سارے گناہ کے کاموں میں، غلط کاموں میں ملوث ہیں۔ اسی طریقے سے بہت سارے نمازی حضرات ہیں جو گناہ کے کاموں میں، غلط کاموں میں باقاعدہ طور پہ ملوث ہیں۔ تو ان کے لیے جو ہے اگر ہم انہیں دیکھ لیں اور ہم یہ کہیں کہ یہ تو نمازی صاحب ایسا کر رہے ہیں، داڑھی والے ایسا کر رہے ہیں، لہٰذا ہم نماز نہیں پڑھتے، ہم داڑھی نہیں رکھیں گے، یہ عقل میں آنے والی بات نہیں۔ لوگ یہ کہیں گے کہ بھائی نمازی جو ہے ایسا کر رہا ہے، وہ اس کا اعمال اس کے ساتھ ہے، وہ اپنے اللہ کو جواب دہ ہے، لہٰذا جو پردے والیاں اور برقعے والیاں ایسا کر رہی ہیں، ہمیں اس تعلق سے ایک صحیح میسج دینا ہے۔ اچھا پردہ اور برقع بھی ایسا ہونا چاہیے، بس آج تو آپ دیکھ لیں کہ پردہ اور برقع ایسا ہو چکا ہے کہ اس کے اوپر ایک پردہ کرنے کی ضرورت ہے۔ آج کے پردے بھی ایسے ہو گئے کہ اس کے اوپر بھی ایک پردہ کرنے کی ضرورت پیش آ رہی ہے، لہٰذا کوشش ایسی ہونی چاہیے کہ پردہ ایک دم ڈھیلا ڈھالا ہو کہ جو عورتیں باقاعدہ ایک دم جوان ہوں وہ بھی ایک دم جو ہے سمجھ لیں ایسا لگے کہ بہت زیادہ عمر والی ہیں، جسم کا کوئی بھی حصہ کسی بھی اعتبار سے ظاہر نہ ہو، اور پردے میں جو ہے کسی بھی قسم کی زیبائش آرائش اس میں کام جری وری کا ایسا نہ ہو کہ جو نہ بھی دیکھنے والا وہ اس کو دیکھنے لگے، لہٰذا پردے کو پردے کی طرح ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کہنے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اس پردے سے متعلق جو بھی ریلیٹڈ آپ کے کوشچنس ہیں، سوالات ہیں، آپ نیچے کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔